बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे खैबर पख्तूनख्वा के बहुत ही प्यारे साथियों, आज सबसे पहले तो मैं हमारे सेनेट के कॉलीग सेनेटर मुशाहिदुल्लाह ख़ान, उनका इंतकाल हुआ है, उस पर बहुत दिली रंज है और अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह अता फ़रमाए। दूसरी बात कि जैसे आपको मालूम है आज स्क्रूटनी है और मैं इसके लिए हाज़िर हुआ था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। साथ ही साथ में चूँकि ये मेरी है, यहाँ पे मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान ने जो एतमाद मुझ पे किया है मैं उसका शुक्रगुज़ार हूँ। और साथ ही साथ में ये भी बात कहूँगा कि खैबर पख्तूनख्वा के नुमाइंदा होने की हैसियत से खैबर पख्तूनख्वा के जितने मसाइल हैं जो कि वफाकी लेवल पर हैं उनके लिए भरपूर कोशिश की भी है और करते भी रहेंगे। दूसरी तरफ ये जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स जिन्होंने अपने कागजात नामजदगी ईवान बाला की मेंबरशिप के लिए अप्लाई किए हैं, ये उन अवाम का जो खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे एतमाद किया। पिछले 8 साल से हमारी हुकूमत है, ये कभी भी नहीं हुआ खैबर पख्तूनख्वा की तारीख़ में, सियासी तारीख़ में, कि एक पार्टी उसको दोबारा मैंडेट दिया गया हो। ये इस बात का मज़हर है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से न सिर्फ खुश हैं, खुश थे और इंशाअल्लाह खुश रहेंगे। हमारी हुकूमत चाहे वो फेडरल लेवल पे हो या खैबर पख्तूनख्वा ख़ास तौर पे, यहाँ पे उन्होंने अवाम की खिदमत की है। प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान को खैबर पख्तूनख्वा पूरे पाकिस्तान से लेकिन बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा से ख़ास मोहब्बत है और यहाँ पे जो भी उन्होंने बड़े बड़े काम किए उसमें जो सबसे सर फहरिस्त अगर मैं कहूँ कि वो क्या है तो वो है एक सेहत कार्ड, जिसके ज़रिए हमारे पूरे सूबे में बिला तफरीक चाहे उनका किसी भी जमात या तबके से ताल्लुक़ हो, उनको ये फैसिलिटी दी गई है जो कि पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं मिलती है, बल्कि कई बड़े बड़े मुल्कों में इस तरह की फैसिलिटी नहीं मिलती है। और यही प्रोग्राम इंशाअल्लाह हम पूरे पंजाब में भी करेंगे और इस तरह फिर बाकी मुल्क, हमें उम्मीद यही है कि बाकी सूबे जहाँ पे हमारी हुकूमत नहीं है वो भी इस बात की हमारी इस एक अच्छे काम की वो रेपिटेशन करेंगे और अपने सूबों में भी ख़ास तौर पे सिंध में जहाँ पे कि सेहत का निज़ाम काफ़ी ख़राब है, और इसी तरह पंजाब में जहाँ के जो सियासी लीडर हैं जो वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनकी बेटी भी आजकल ये कहती हैं कि उनको एक छोटी सी सर्जरी करानी है, इसलिए उनको मुल्क से बाहर जाना पड़े। तो जो हुक्मरान इस मुल्क में इक़्तिदार में रहे हैं इतना अरसा, अगर वो इस मुल्क की सेहत के सिस्टम को इस काबिल नहीं समझते कि वो इस मुल्क में अपना इलाज कराएं, तो ये बड़े अफसोस की और बड़ी शर्म का मकाम है। क्योंकि जब आप 30 साल से ज़ायद अरसे में हुकूमत की हो और सूबे में भी और वफाक में भी, और अगर आपने अपने सेहत के निज़ाम को इस तरह से इग्नोर किया है, इस तरह से नाकारा रखा है कि जिसमें जब आपकी बात आती है तो आपको खांसी भी आती है तो आप जाते हैं बैरून मुल्क अपना इलाज कराने के लिए। इसी तरह जो एजुकेशन में, हेल्थ में और सोशल सर्विसेज में, जिसमें ख़ास तौर पे एहसास प्रोग्राम, ये वो प्रोग्राम है जी कि जिसमें मुल्क में कभी भी जो कमज़ोर तबका है, मुआशी तौर पे कमज़ोर तबका है, उसके लिए कुछ भी नहीं किया गया। की तर्ज़ ज़िंदगी, हुक्मरानों की तर्ज़ ज़िंदगी एक तरह की थी और आवाम की ज़िंदगी दूसरी तरह की। यही वजह है कि हुकूमत की जब बात आती है तो ये लोग अपने आप को कानून से भी बालातर समझते हैं, कानून से भागे हुए हैं। कानून ये समझते हैं कि गरीबों के लिए एक है, अमीरों के लिए एक है।
طرز زندگی بھی اسی طرح. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں میں ایک دو روز سے جو کمپیریزن چل رہا ہے پرائم منسٹر عمران خان کی طرز زندگی کا، پرائم منسٹر ہاؤس کے اخراجات کا، ان کے کیمپ آفیسز نہ ہونا، اور ماضی میں جس طرح سے شاہ خرچیاں کی گئیں، جس طرح سے ملک ایک مقروض ملک جس میں کہ جو طرز زندگی تھا، جو بیرونی دورے کرتے تھے، اور عمران خان کے بھی دورے جو ہیں، اس کی واضح مثال ملتی ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان اپنے آپ کو جو اس وقت جو مہنگائی ہے یا جو بھی ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے جو بھی تکالیف پہنچی ہیں ہماری پورے نظام کو، اور بالخصوص ہماری جو معاشی وہ ہے صحت ہے، اس کے ساتھ ایک اظہار یکجہتی کرنے کے لیے انہوں نے اپنی وہی طرز زندگی گزاری ہے جو کہ وہ سختی بھی لے آئے ہیں. اپنی ہمارے ہاں کوئی شاہ خرچیاں نہیں ہوتی. پرائم منسٹر عمران خان اپنے گھر میں رہتے ہیں، نہ ان کے پیچھے نہ کوئی ان کے کیمپ آفیسز ہیں، نہ ان کی کوئی اس طرح سے دورے ہیں جو کہ ملک کے خزانے پہ بوجھ پڑیں. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں اور اسی طرح آخر میں جو آج کل جو سینٹ کے الیکشنز ہو رہے ہیں اور جو بحث ہو رہی ہے، اس پہ ہماری حکومت کا جو موقف ہے بہت واضح ہے. 2013 سے ہے. یہ منافقت ہم نے نہیں کی جو کہ اور پارٹیوں نے کی، جنہوں نے خود یہ اقرار کیا چارٹر آف ڈیموکریسی میں کہ جو انتخابات ہیں سینٹ کے ان کو اوپن طریقے سے کیا جائے گا اور شفاف طریقے سے کیا جائے گا. آج وہی جماعتیں ہیں جو اس کے خلاف صف آرا ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں جو ہماری جمہوریت ہے، ہمارے جو نمائندے ہیں، وہ شفاف طریقے سے الیکٹ ہو سکیں. تو اس میں عوام جان گئی ہے. آج کل سپریم کورٹ میں بھی اس پہ بحث ہو رہی ہے، لیکن ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے، اور صرف زبانی جمع خرچ نہیں، ہم نے عملی طور پہ اقدامات کیے ہیں کہ الیکشن کے نظام کو شفاف بنایا جائے. اور جس طرح کل کی کیبنٹ میں بھی پرائم منسٹر نے اس بات کا زور دیا کہ صدر مملکت کی سربراہی میں الیکٹرانک ووٹنگ کا سلسلہ شروع کیا جائے، اور جو ہمارے بیرون ملک سمندر پار پاکستانی ہیں جو کہ اس ملک کو اپنی ترسیلات بھیج کر اس ملک کو چلاتے ہیں، ان کو بھی ووٹ کا حق دیا جائے. تو پاکستان تحریک انصاف اس سلسلے میں واحد جماعت ہے کہ جو اس قسم کے اقدامات کر رہی ہے کہ سب سے پہلے جب آپ کے نمائندے شفاف طریقے سے آئیں گے، پیسے کے ذریعے نہیں آئیں گے، تو آپ کے جو مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں گے، نہ کہ وہ لوگ جو کہ پیسے کے زور پہ آتے ہیں اور وہ اپنے پیسے ریکور کرتے ہیں اور اپنے مفادات کا خیال کرتے ہیں، عوام کے مفادات کا خیال نہیں کرتے. تو اس لعنت سے بھی ہمیں جان چھڑانی ہوگی. بہت بہت شکریہ. سر یہ بتائیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے حکومت چاہتی ہے کہ شفاف انتخابات کرائے، تو کیا حکومت ابھی بھی ڈر رہی ہے کہ ہارس ٹریڈنگ کا خطرہ موجود ہے؟ دیکھیں، جب تک بھی حق اور باطل صف آرا ہوں گے، اس قسم کے شیطان ہیں وہ اپنا کام کرتا رہتا ہے، وہ کسی بھی صورت میں پیچھے نہیں ہٹتا. اب یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ایسے حالات پیدا کریں، ایسی قانون سازی کریں جس سے کہ جو پیسے والے لوگ ہیں اور جو ہارس ٹریڈنگ کی ایک لعنت ہے ہمارے ملک کے انتخابی عمل میں، اس سے ہمارا چھٹکارا حاصل ہو. اچھا سر یہ بتائیں کہ اوکے، تو بہت بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ آپ سے ملاقاتیں ہوتی رہیں گی. آپ نے ہارس ٹریڈنگ کی بات کی ہے، لیکن ہم نے کل دیکھا کہ جو باپ بلوچستان عوامی پارٹی ہے انہوں نے حکومت کے ساتھ اتحاد کیا ہے، اور جو مفید اطلاعات ہے، معاون خصوصی اطلاعات ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم 6 نشستیں یہاں سے جنرل کی جیتیں گے. حالانکہ اگر اسٹرینتھ دیکھا جائے تو وہ ناممکن ہے. کوشش تو کیا یہ ہارس ٹریڈنگ کے زمرے میں نہیں آئے گا؟ نہیں دیکھیں جی، جو ہماری جو ادبی جو ہماری یہاں پہ نمائندگی ہے اس سے تو ہماری سیٹیں زیادہ بنتی ہیں. تو جو سیٹیں ہماری ہیں اور جو نمبر ہمارے ہیں جتنے ہمارے آنے چاہیے، تو انشاءاللہ ہم یہی امید کرتے ہیں کہ جتنا ہماری اسٹرینتھ ہے اسی کے تناسب میں ہماری سینٹ کی سیٹیں بھی آئیں گی. کتنی سیٹیں جیتیں گی اور آپ کے کاغذات کیا کلیئر کرا دیے گئے کہ یہ تو جی ان کا فیصلہ وہ 5 بجے کریں گے. چلو، تھینک یو ویری مچ. تھینک یو جی.